الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى كل من صحبه وتبعه بإحسان بعده اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم محترم ناظرين وسامعين viewers and listeners السلام عليكم ورحمة الله وبركاته پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے ساتھ آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی آپ کی خدمت میں حاضر ہے ناظرین و سامعین آپ جانتے ہیں کہ ہم پروگرام کا آغاز قرآن کی بات سے کیا کرتے ہیں اور آج بڑے اہم مسئلے کی نشاندہی اور اس کے متعلق کچھ احکامات آپ کی خدمت میں عرض کریں گے پارہ دوسرا سورہ بقرہ اور اس کی آیت نمبر 229 ناظرین شروع میں طلاق کا ذکر ہے پھر اس کے بعد خلع کا ذکر ہے طلاق تو ظاہر ہے کہ بیدہی عقدت النکاح کہ نکاح کی یعنی اس کے جس کے ہاتھ میں نکاح کی گرہ ہے اسی کے ہاتھ میں طلاق کی ظاہر ہے کہ طلاق کا حق بھی اسی کو ہے لیکن بعض اوقات جو ہماری مائیں بہنیں ہیں وہ یہ کہتی ہیں کہ جی شوہر کو طلاق کا حق حاصل ہے بیوی کو کوئی حق حاصل نہیں تو ناظرین ایک تو صورت یہ ہوتی ہے کہ جب نکاح ہو تو نکاح سے پہلے ہی جسے ہم طلاق سپرد کہتے ہیں ایک صورت وہ ہوتی ہے کہ مرد جو ہے وہ عورت کو اپنی بیوی کو جو ہے وہ طلاق سپرد کرے وہ بھی صورت ہوتی ہے اور ایک صورت یہ ہوتی ہے کہ اگر بیوی شوہر کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تو اس صورت میں ناظرین خلع کا حق بیوی کو حاصل ہے اور اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ بیوی عدالت جائے جج کے سامنے اپنا بیان ریکارڈ کروائے جو بھی اس کی یعنی پریشانی ہے اور شوہر کی طرف سے تکلیف ہے اور اس کے بعد شوہر کو بلایا جائے اور بیوی ساتھ نہیں رہنا چاہتی تو پھر شوہر کو عدالت حکم دے گی کہ وہ اسے طلاق یعنی چھوڑ دے تو اس چھوڑنے کا نام اس طلاق کا نام خلع ہے اور خلع جو ہے ایک طلاق بائن کے قائم مقام ہوا کرتی ہے تو ناظرین و سامعین یہاں پر یہ بات عرض کرنی ہے کہ بعض اوقات کیا ہوتا ہے کہ یعنی بیوی عدالت جاتی ہے شوہر کو بلایا جاتا ہے وہ اگر نہیں آتا یا نہیں بلایا جاتا یا بلائے جانے پر نہیں آتا تو یک طرفہ فیصلہ صادر کیا جاتا ہے اور گویا کہ بیوی سے کہا جاتا ہے کہ اب یہ تمہارا شوہر نہیں رہا اب تمہاری طلاق واقع ہو چکی ہے تو یاد رکھیں کہ جب تک شوہر عدالت نہیں آئے گا اور وہ نہیں دے گا تو اس وقت تک یہ خلع واقع نہیں ہوگی ہاں یہ بات ایک الگ ہے مختلف بات ہے کہ بار بار بلائے جانے پر شوہر نہیں آ رہا اور جو ہے بیوی کو بڑی تکلیف ہے بڑی پریشانی ہے اسے لٹکا کر رکھا ہوا ہے تو پھر ایک شہر کے مفتی اعظم کے پاس جایا جائے اور وہ پھر شوہر نہیں آتا اور وہ فیصلہ کرتا ہے تو یہ ایک مختلف بات ہے لیکن عام طور پر جو عدالتی یک طرفہ فیصلے ہوتے ہیں یہ شرعی طور پر نافذ نہیں ہوتے جب تک شوہر نہ آئے اور وہ نہ دے تو اب قرآن کہتا ہے کہ وَلَا يَحِلُّ لَكُمْ أَن تَأْخُذُوا مِمَّا آتَيْتُمُوهُنَّ شَيْئًا إِلَّا أَن يَخَافَ أَلَّا يُقِيمَ حُدُودَ اللَّهِ فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا يُقِيمَ حُدُودَ اللَّهِ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا فِيمَا افْتَدَتْ بِهِ تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ فَلَا تَعْدَدُوهَا وَمَن يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ فرمایا کہ اور تمہیں روا نہیں کہ جو کچھ عورتوں کے دیا اس میں سے کچھ واپس لو مگر جب دونوں کو اندیشہ ہو کہ اللہ کی حدیں قائم نہ کریں گے پھر اگر تمہیں خوف ہو کہ دونوں ٹھیک انہی حدود پر نہ رہیں گے تو ان پر کچھ گناہ نہیں کہ اس میں جو بدلہ دے کر عورت چھٹی لے یعنی طلاق حاصل کر لے یہ اللہ کی حدیں ہیں ان سے آگے نہ بڑھو اور جو اللہ کی حدود سے آگے بڑھا تو وہ ظالم ہے ناظرین یہ جو آیت کریمہ ہے یہ آیت جمیلہ بنت عبداللہ ان کے حق میں نازل ہوئی ان کے باب میں نازل ہوئی یہ جمیلہ ثابت بن قیس ابن شماس کے نکاح میں تھی اور شوہر سے نفرت تھی نہیں رہنا چاہتی تھی رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور میں اپنے شوہر کی شکایت لائیں اور کسی طرح ان کے پاس رہنے پر راضی نہیں ہوئیں تب ثابت نے کہا کہ میں نے ان کو ایک باغ دیا ہے اگر یہ میرے پاس رہنا گوارا نہیں کرتی اور مجھ سے علیحدگی ہی چاہتی ہیں تو وہ باغ مجھے واپس کر دیں میں ان کو آزاد کر دوں گا تو جمیلہ نے جمیلہ جن کا نام پورا نام جمیلہ بنت عبداللہ ہے انہوں نے اسے منظور کیا ثابت نے باغ واپس لیا اور طلاق دے دی اس طرح کی طلاق کو خلع کہتے ہیں خلع
طلاق بائن ہوتی ہے، خلا میں لفظ خلا کا ذکر ضروری ہوتا ہے۔ اور یہاں پر ناظرین یہ بات بھی عرض کروں کہ بعض اوقات جب عورت عدالت جاتی ہے اور اسے جب خلا کا پیپر دیا جاتا ہے تو اس میں بھی تین طلاقیں لکھی ہوئی ہوتی ہیں، تو خلا کا لفظ بھی ضروری ہوتا ہے، اور خلا ایک طلاق بائن ہوتی ہے، اس کے بعد بھی اگر شوہر چاہے تو دو طلاقوں کا حق باقی ہے، اور اگر دونوں آپس میں رضا مند ہو جاتے ہیں تو ناظرین اس صورت باقی رہتی ہے۔ تین طلاقوں کی صورت میں تو کوئی صورت باقی نہیں رہتی۔ تو اب یہاں پر یہ مسئلہ بھی عرض کرتا چلوں کہ جدائی کی طلبگار اگر عورت ہے تو خلا میں مہر کی مقدار سے زائد لینا مکروہ ہے۔ یعنی مثال کے طور پر عورت کو مہر دیا ہے اور عورت ہی جدائی چاہتی ہے، تو اب جو مہر دیا ہے تو عورت اس مہر کو واپس کرے گی، اس مہر کو واپس کرے گی، ہاں اس سے زائد لینا مکروہ ہے، جتنا مہر دیا ہے وہ واپس لے لیا جائے اور اسے چھوڑ دیا جائے۔ تو اگر جدائی کی طلبگار عورت ہے تو خلا میں مقدار مہر سے زائد لینا مکروہ ہے، اور عورت کی طرف سے جدائی نہیں یعنی اس کی طرف سے نافرمانی نہیں، مرد ہی علیحدگی چاہتا ہے، تو پھر ناظرین مرد جو ہے یعنی شوہر کو طلاق کے عوض مال لینا مکروہ ہے۔ یعنی مال اس وقت لیا جائے گا جو مال مہر کی صورت میں دیا، چاہے باغ دیا، چاہے سواری دی، چاہے مکان دیا، چاہے روپے پیسوں کی صورت میں دیا، چاہے گولڈ چاند یا سلور کی صورت میں دیا، کسی صورت میں بھی دیا، اگر عورت علیحدگی چاہتی ہے تو اس صورت میں شوہر وہ مہر کی صورت میں جو دیا ہے واپس لے سکتا ہے، اور جدائی کا طلبگار اگر مرد ہے اور عورت نہیں ہے تو اس صورت میں ناظرین جو مہر دیا ہے وہ واپس لینا مکروہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ناظرین ان رشتوں میں طلاق سے محفوظ و معمون فرمائے، اور اللہ رب العالمین ہر گھر کو شاد و آباد رکھے۔ چلتے ہیں آج کے سبق کی جانب۔ ہمارا جو آج کا سبق ہے سورہ الانفال اور آیت نمبر 61، اور یہ ناظرین مکمل آیت کریمہ آج کے سبق میں شامل ہیں۔ فارمیٹ کے مطابق پڑھیں گے، باوضو ہو جائیں، اسکرین کے سامنے موجود ہیں، کلام پاک کو ساتھ رکھیں، آج کا سبق نکالیں، اپنے پاس نوٹ بک ضرور رکھیں، کوئی بھی اہم بات ہو نوٹ ضرور فرما لیجیے۔ آپ کو لیے چلتے ہیں آج کے پروگرام کے فرسٹ سیگمنٹ کی جانب، لغت القرآن، یہ ہمارے اس پروگرام کا پہلا سیگمنٹ ہے۔ آئیے تعوذ تسمیہ پڑھتے ہوئے آج کے سبق کو شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَإِن جَنَحُوا لِلسَّلْمِ فَاجْنَحْ لَهَا وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ اسے علی اللہ ہی پڑھیں گے، وقف کی صورت میں علی اللہ پڑھا جائے گا، اور تو وقف مطلق کی شارٹ فارم ہے جس کا معنی ہے کہ یہ رکنا بہتر ہے۔ علیم پڑھیں گے، وقف کی صورت میں علیم پڑھا جائے گا۔ آخر میں آپ دیکھیں علامت وقف اندر 61 لکھا ہوا ہے، آیت نمبر 61 یعنی 61 یہاں پر کمپلیٹ ہو رہی ہے، مکمل ہو رہی ہے۔ کتنے کلمات ہیں ذرا دیکھیے، واو ایک کلمہ، ان دوسرا، جنحو تیسرا، لی چوتھا، السلمی پانچواں، فا چھٹا، اجنح ساتواں، لا آٹھواں، ہا نواں، پھر اس کے بعد توکل دسواں، علی گیارہواں، لفظ اللہ بارہواں، انا تیرہواں، السمیع چودھواں، العلیم پندرہواں، کل یہاں 15 کلمات موجود ہیں۔ ہر کلمے کو ناظرین علیحدہ پھر ملا کر پڑھیں گے، آپ بغور اسے ملاحظہ فرمائیں۔ وَإِن جَنَحُوا لِي السلمی، ملا کر پڑھنے کی صورت میں لام کے نیچے زیر ہے، اسے السلمی کے سین کے ساتھ ملائیں گے، درمیان سے حمزہ یعنی الف کو حذف کیا جائے گا، اور سین حرف شمسیہ ہے، حرف شمسیہ وہ حرف کہ جس پر الف لام ہو لیکن لام کو پڑھا نہ جائے۔ لِسَلْمِ فا اجناح، ملا کر پڑھنے کی صورت میں فا پر جو زبر ہے اسے جیم کے ساتھ ملائیں گے، درمیان سے حمزہ یعنی الف کو حذف کیا جائے گا۔ فجناح لہا، یہ ناظرین اصل میں لی ہے، ہا کے ساتھ استعمال ہونے کی وجہ سے اس کو لا پڑھا گیا۔ لہا وتوکل علی اللہ، ملا کر پڑھنے کی صورت میں لام پر جو زبر ہے ناظرین، علا پڑھیں گے تو لام پر کھڑا زبر ہوگا، ملا کر پڑھیں گے تو لام پر زبر ہوگا، اس لیے کہ کھڑا زبر کے ساتھ کھینچنا ممکن نہیں، علا کس طرح کھینچیں گے،
تو پھر اس صورت میں لام پر زبر ہوگا اسے لفظ اللہ کی لام کے ساتھ ملائیں گے درمیان سے حمزہ یعنی الف کو حذف کیا جائے گا لفظ اللہ کی لام سے پہلے والے حرف لام پر زبر ہے تو لفظ اللہ کی لام سے پہلے والے حرف پر زبر یا پیش ہو تو پر پڑھتے ہیں زیر ہو تو باری کر کے پڑھا کرتے ہیں تو یہاں پر کر کے پڑھیں گے علی اللہ وقف کریں گے تو علی اللہ پڑھیں گے انہو ہوا السمیع العلیم ملا کر پڑھنے کی صورت میں ہوا میں واو پر زبر کو السمیع کے سین کے ساتھ ملائیں گے السمیع میں عین پر پیش کو العلیم کے لام ساکن کے ساتھ ملائیں گے دونوں مقامات میں درمیان سے حمزہ یعنی الف کو حذف کیا جائے گا اور ناظرین یہاں چونکہ سین ہے تو یہاں چونکہ حرف شمسیہ ہے تو یہاں لام کی آواز نہیں بلکہ سین کی آواز کو ادا کیا جائے گا ہوا السمیع العلیم غلط ہے ہوا السمیع العلیم آئیے ناظرین اب ہم چلتے ہیں کلمات کی لغت اور گرامر کے اعتبار سے تحقیق و ترجمے کی جانب سب سے پہلے جو آج کا سبق ہے وہ لکھیں گے پھر اس میں جو کلمات ہیں ان کی ناظرین تحقیق و ترجمہ بھی عرض کریں گے قرآن اور اردو کے حوالے سے کہ وہ کلمات جو عام طور پر آپ قرآن میں پڑھتے ہیں اردو میں بھی یوز کی جاتے ہیں ان کی بھی نشاندہی ہوگی بسم اللہ الرحمن الرحیم آج کے سبق میں کل 15 کلمات ہیں وَإِن جَنَحُوا لِلسَّلْمِ وَإِن جَنَحُوا لِلسَّلْمِ فَاجْنَحْ لَهَا فَجْنَحْ لَهَا وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّهُ هو السميع العليم هو السميع العليم ناظرین یہ آج کا سبق ہے جو ہم نے یہاں پر لکھا اور اب ہم چلتے ہیں تحقیق اور ترجمہ کی جانب نشاندہی بھی کریں گے اور تحقیق اور ترجمہ بھی انشاءاللہ آپ کی خدمت میں عرض کریں گے تو سب سے پہلے ناظرین ہم چلتے ہیں اسماء کی جانب یہاں پر دیکھتے ہیں کتنے اسماء ہیں اور کون کون سے ہیں تو پہلا اسم آج کے سبق میں آپ دیکھیں وہ ہے السلمی پہلا اسم ہے السلمی ہم انشاءاللہ مزید پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں لیکن ہمیں جانا ہے بریک کی جانب آپ کہیں جائیے گا مت ہماری آپ کی ملاقات ہوگی پہلا اسم تھا السلمی دوسرا ہے ہا ضمیر دوسرا ہے ہا ضمیر ضمیریں کتنی ہیں یہاں پر ذرا دیکھیے لہا میں ہا ہے انہو میں ہو ہوا میں ہوا بھی ضمیر ہے تو ہا ہو اور ہوا ہا ہو اور ہوا ہا ہوا اور ہو اس کے بعد ناظرین تیسرا اسم ہے لفظ اللہ چوتھا السمیع پانچواں العلیم تیسرا لفظ اللہ چوتھا السمیع پانچواں العلیم ناظرین یہ کل پانچ یہاں پر اسماء ہیں اب ہم دیکھتے ہیں کہ افعال کتنے ہیں کون کون سے ہیں تو پہلا فعل آپ دیکھیے وہ ہے جنحو جنحو
ये पहला फेल है, इजनाह, दूसरा तवक्कल, तीसरा तवक्कल, तीसरा तो नाज़रीन ये तीन यहाँ पर अफ़ाल हैं और अब हम देखते हैं कि हरूफ कितने हैं, कौन कौन से हैं। तो पहला हर्फ है वाव, दूसरा इन, तीसरा ली, ली यहाँ पर दो बार है, चौथा फा, अच्छा जी पांचवा अला और छठा इन्ना। वाव भी यहाँ पर दो बार है, पहला वाव, दूसरा इन, तीसरा ली और चौथा चौथा फा, पांचवा अला और छठा इन्ना। तो नाज़रीन पांच अस्मा हैं और इसके बाद आप देखें कि तीन अफ़ाल हैं, पांच और तीन जो है वो नाज़रीन आठ हुए और आठ और छः, तो कुल यहाँ पर मिलाकर नाज़रीन 14 कलिमात हुए। हमने 15 लिख दिए थे तो 14 कलिमात हैं। सबसे पहले नाज़रीन हम चलते हैं यहाँ पर अस्मा की जाने। पहला है असल, सलम किसे कहते हैं? नाज़रीन ये याद रखें कि सलम जो है ये सलामती से है, सलम सलामती से है, और चूंकि नाज़रीन सुलह भी एक सलामती का काम है, सलामती की तरफ बढ़ने वाला कदम है, ज़ाहिर है कि जंग होती है तो सलामती नहीं होती, अमन होता है तो सलामती होती है, तो जंग की ज़िद अमन है, तो नाज़रीन जंग के साथ लड़ाई है और नाज़रीन बेतमिनानी है, फितना फसाद है, और सुलह के साथ अमन भी है सलामती भी है, तो जंग होगी तो ज़्यादा कि लड़ाई होगी तो जंग होगी, जंग होगी तो फितना फसाद होगा और जंग होगी तो तबाही और बर्बादी होगी, और उसके मुकाबले में अमन है तो अमन कब होगा? जब लड़ाई नहीं होगी, जब सुलह होगी सलामती होगी। तो यहाँ पर असलम से मुराद नाज़रीन सुलह है, सुलह करना। इसके बाद चलते हैं अगले इस्म की जानिब, हा, वाहिद मुअन्नस गायब की ज़मीर है। वाहिद मुअन्नस गायब की ज़मीर जब मुत्तसिल हो तो हा की शक्ल में, मुनफसिल हो तो हिया की शक्ल में, हा या हिया इसका माना होगा वो, उस, इस। इसके बाद नाज़रीन हुआ और हु, वाहिद मुज़क्कर गायब की ये दोनों ज़मीरें हैं, फ़र्क मुत्तसिल और मुनफसिल होने का है। तो वाहिद मुज़क्कर गायब की ज़मीर मुत्तसिल हो तो हु की शक्ल में, बाज़ औक़ात ही की शक्ल में, मुनफसिल हो तो हुआ की शक्ल में, हुआ हु यही इसका माना होगा वो, उस, इस। इसके बाद लफ्ज़े अल्लाह है, लफ्ज़े अल्लाह ये अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे मुक़द्दस मुबारक नामों में से एक नाम है, और नाज़रीन ये तमाम नामों से इसकी इनफरादी हैसियत इसलिए है कि ये अल्लाह ताला का ज़ाती नाम है, पूरी कायनात में कोई अल्लाह दूसरा नहीं हो सकता, अल्लाह एक है, हुवल्लाहु अहद वो अल्लाह एक है, अल्लाहु समद वो बेनियाज है हर चीज़ से। और दूसरी खसूसियत इनफरादियत इसकी ये है कि नाज़रीन इस जैसा दूसरा कलिमा हमें कलिमे की कलिमात की तारीख में नज़र नहीं आता, ऐसा सीगा मुज़क्कर मोनस नहीं आती, ऐसा सीगा वाहिद जिसकी तस्नी जमा नहीं आती, अल्लाह वाहिद है तो अल्लाह ताला के ज़ाती नाम ये भी एक ही है, इस जैसा दूसरा नाम नहीं है। और फिर नाज़रीन इसकी इनफरादियत एक ये भी है कि जिस तरीके से अल्लाह उसका कोई हमसर नहीं, कोई कुफ नहीं, तो हमें भी इसकी कोई मिसाल अस्मा की बल्कि कलिमा की तारीख में नज़र नहीं आती। और इसकी एक इनफरादियत ये भी है नाज़रीन कि इसको जिस नीयत के साथ पढ़ा जाए अल्लाह ताला उस नीयत को कबूल फरमाता है, उस हाजत को पूरा फरमाता है। जितना हो सके इस नाम का विद रखें, सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा कि वो फरमाता है फ़ज़कुरूनी अज़कुरकुम, तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूँगा। तो नाज़रीन अल्लाह हमें याद करे तो मैं समझता हूँ कि इससे बढ़कर कोई और बात है ही नहीं। और किसी बुज़ुर्ग से किसी ने पूछा
پوچھنے والے نے پوچھا کہ ہمیں کیسے معلوم ہو کہ رب تعالیٰ ہمیں یاد کر رہا ہے؟ تو فرمایا کہ بہت آسان سی بات ہے، جب تم اسے یاد کر رہے ہو تو یہی اس بات کی دلیل ہے کہ وہ تمہیں یاد کر رہا ہے، تو تم اسے یاد کر رہے ہو۔ یہ سب سے بڑی دلیل ہے کہ اسے تمہیں یہ تمہیں منتخب فرمایا اپنی یاد کے لیے، تو تم اسے یاد کر رہے ہو، تو یہ دلیل ہے اس بات کی کہ وہ تمہیں یاد کر رہا ہے۔ اور ناظرین، اس کی ایک انفرادیت یہ بھی ہے کہ اس کا ایک ایک حرف اللہ تعالیٰ کی ذات پر دلالت کرتا ہے۔ اس کے اور یہ ناظرین ہم عام طور پر اردو میں بھی استعمال کیا کرتے ہیں۔ السمیع، سمیع فعیل کے وزن پر ہے، اس میں فعیل کے معنی میں ہے، اور اس کا معنی ہے سننے والا۔ اور علیم فعیل کے وزن پر ہے، اس میں فعیل کے معنی میں ہے، اس کا معنی ہے جاننے والا۔ سمیع العلیم، یہ ناظرین دونوں کے دونوں عام طور پر ساتھ استعمال ہوتے ہیں، اور یہ بھی اردو میں ہم استعمال کرتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں نا کہ اللہ سمیع، سمیع العلیم ہے، سننے والا ہے، جاننے والا ہے۔ سمیع البصیر ہے، وہ سننے والا ہے، دیکھنے والا ہے۔ اس کے بعد چلتے ہیں افعال کی جانب۔ جنحو، فعل ماضی معروف، صیغہ جمع مذکر حاضر۔ ناظرین، یہ فعل امر، فعل ماضی معروف، صیغہ جمع مذکر، جمع مذکر غائب ہے، حاضر نہیں ہے۔ فعل ماضی معروف، صیغہ جمع مذکر غائب، اس کا معنی کیا ہے؟ کہ وہ مائل ہوں، وہ مائل ہوئے۔ جناحو چونکہ فعل ماضی ہے، تو اس کا معنی کیا ہوگا؟ وہ مائل ہوئے۔ لیکن یہاں پر ناظرین ان آ رہا ہے، یہاں پر ان آ رہا ہے، تو ان یہاں پر شرط کے لیے ہے۔ شرط کہتے ہیں جو کسی نہ کسی شے پر معلق ہو۔ تو یہ کام کرے گا تو میں کروں گا، اس کا مطلب کیا ہے؟ کہ آپ نے کہا تو یہ کام کرے گا، یہ شرط ہے کہ آپ نے اپنے کام کو اس کے کام پر معلق کیا کہ تو یہ کام کرے گا تو میں کروں گا۔ تو جب آپ نے یہ کہا تو یہ کام کرے گا تو یہ شرط ہے، اور میں نے کہا کہ میں یہ کام کروں گا، تو یہ جزا ہے یا جواب شرط ہے۔ شرط کسی نہ کسی شے پر معلق ہوتی ہے۔ تو ان جناحو، اگر وہ مائل ہوں، اگر وہ مائل ہوں۔ اس کے بعد ناظرین، اجناح، فعل امر حاضر معروف، صیغہ واحد مذکر حاضر، اس کا معنی ہے تو پھر اجناح تو مائل ہو یا آپ مائل ہوں۔ ناظرین، یہ فعل امر وہ فعل کے جس میں کسی کام کے کرنے کا حکم دیا جاتا ہے، اور فعل نہیں وہ فعل جو کہ اس کے اگینسٹ ہے، اس کی تعریف یہ کہ وہ فعل کہ جس میں کسی کام کے کرنے سے روکا جائے۔ توکل، فعل ماضی، فعل امر حاضر معروف، صیغہ واحد مذکر حاضر، اس کا معنی ہے کہ تو توکل کر یا آپ توکل کریں۔ توکل یا توکل، توکل، توکل ناظرین اس کا معنی ہوتا ہے بھروسہ، اور یہ اس کا مصدر ہے، اور یہ عام طور پر ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں۔ اس کے بعد حروف کی طرف چلتے ہیں۔ واو پہلا حرف ہے، اس کا معنی ہے اور، ان شرطیہ ہے، اور اس کا معنی ہے اگر۔ اس کا استعمال ہم آپ کو بتا چکے ہیں، لی علت کے لیے، واسطے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اس کا معنی کے لیے، لیے واسطے۔ فا کا معنی پس یا تو، دونوں میں سے کوئی معنی بھی کر سکتے ہیں قرینے کے اعتبار سے۔ علا کا معنی پر، ان کا معنی بے شک یا تحقیق، دونوں میں سے قرینے کے اعتبار سے کوئی معنی بھی کر سکتے ہیں۔ ناظرین، 14 کلمات میں 4 کلمات ایسے ہیں جو عام طور پر اردو میں ہم استعمال کر رہے ہوتے ہیں۔ نمبر 1 لفظ اللہ، نمبر 2 سمیع، نمبر 2 علیم، نمبر 3 علیم، اور نمبر 4 توکل میں توکل۔ آئیے حروف کو آپس میں ملا کر، کلمہ، کلمات کو آپس میں ملا کر جملہ کلامیات کیسے بنا کرتے ہیں، ملاحظہ فرمائیں۔ واو زبر وا، حمزہ نون زیر ان، جیم زبر جا، نون زبر نا، حا و پیش ہو، و ان جناحو، لام سین زیر لس سین، لام زبر سلمی، مزر می لس سلمی، فا جیم زبر فج، نون حا زبر نح، فج نح، لام زبر لا، ہا علی زبر ہا، لا ہا، واو زبر وا، تا زبر تا، واو کاف زبر وک، کاف لام زبر کل، و توکل، عین زبر عال، لام لام زبر لل، لام کھڑا زبر لا، حاضر ہی، علی اللہ، یہاں پر رکیں گے تو علی اللہ پڑھیں گے۔ حمزہ نون زیر ان، نون زبر نا، ہا الٹا پیش ہو، ان ہو، ہا پیش ہو، واو سین زبر وس، سین زبر سا، میم یا زیر می، عین لام پیش عل، عین زبر عال، لام یا زیر لی، میم پیش مو، و السمیع العلیم، یہاں وقف کریں گے تو علیم پڑھیں گے۔ چلتے ہیں تلاوت کی جانب۔ سب سے پہلے ہم تلاوت کریں گے ترتیل کے ساتھ، سماعت فرمائیے۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وإن جناحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله، إنه هو السميع العليم۔ اب ہم پڑھیں گے حدر کے ساتھ۔
وَإِنْ جَنَحُوا لِلسَّلْمِ فَاجْنَحْ لَهَا وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. اب ہم پڑھیں گے تدبیر کے ساتھ. وَإِنْ جَنَحُوا لِلسَّلْمِ فَاجْنَحْ لَهَا وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. آمنت باللہ صدق اللہ العظیم. ناظرین چلتے ہیں اس کے ساتھ کہ ہمارے اس پروگرام کا جو فرسٹ سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا, آپ کو لیے چلتے ہیں سیکنڈ سیگمنٹ کی جانب, تفہیم القرآن. یہ ہمارے اس پروگرام کا سیکنڈ سیگمنٹ ہے. چلتے ہیں حرف بہ حرف, لفظ بہ لفظ, ترجمے کی جانب. واؤ اور ان اگر, جنحو وہ صلح کی, وہ جھکے, لی واسطے السلمی صلح, فا پس, اجنا جھک جائیے, لا واسطے, ہا اس, وا اور, توکل توکل بھروسہ کیجئے, آپ بھروسہ کیجئے, علا پر, لفظ اللہ, اس سے مراد ذات باری تعالیٰ ہے. ان تحقیق ہو وہ ہوگا, مانا وہ ہوا وہی, السمیع سننے والا, العلیم جاننے والا. چلتے ہیں ناظرین اس کے آسان فہم با محاورہ ترجمے کی جانب. وَإِن جَنَحُوا لِلسَّلْمِ فَاجْنَحْ لَهَا وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. اور اگر دشمن صلح کی طرف مائل ہو تو آپ بھی اس کی طرف مائل ہو اور اللہ پر توکل کریں, بے شک وہ بہت سننے والا, بے حد جاننے والا ہے. اور اگر دشمن صلح کی طرف مائل ہو تو آپ بھی اس کی طرف مائل ہوں اور اللہ پر توکل کریں, بے شک وہ بہت سننے والا, بے حد جاننے والا ہے. ناظرین اب ہم چلیں گے اس کی تفسیر کی جانب, لیکن اس سے پہلے جانا ہے بریک کی جانب. ہماری آپ کی ملاقات ہوگی مختصر سے. ناظرین و سامعین چلتے ہیں آج کے پروگرام کی جانب. اور ناظرین آج کا جو سبق ہے آیت کریمہ ہے, آیت نمبر 61 سورہ الانفال. تو ہم آیت نمبر 60 جو اس کی تفسیر آپ کی خدمت میں عرض کر رہے تھے. پہلی بات یہ فرمائی تھی رب تعالیٰ نے کہ وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ, کہ تم اے مسلمانوں تم بقدر استطاعت دشمنوں سے مقابلے کے لیے ہتھیار تیار رکھو. اب ناظرین یہاں پر میں ایک بات عرض کروں, جس طرح میں نے کل بھی کہا کہ اس دور میں تیر اندازی تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے سکھانے کا حکم دیا, تیر اندازی کرنے کا حکم دیا, تاکہ ایک مسلمان ایک مرد کی طرح رہے, ایک بہادری کے ساتھ میدان عمل میں ڈٹا رہے, کہ جب بھی اگر دشمن میلی نگاہ سے دیکھے تو یہ ہر وقت جو ہے وہ ان کی میلی نگاہوں کو دور کرنے کے لیے تیار رہے. ظاہر ہے کہ آدمی جب چستی والے کام نہیں کرتا تو سست پڑ جاتا ہے, لیکن جب آدمی تیر اندازی ہے, سوئمنگ ہے, یہ تمام چیزیں ناظرین کرتا ہے تو وہ چست رہتا ہے, ورزش کرتا ہے چست رہتا ہے. تو اسلام اپنے یعنی ماننے والوں کو چست دیکھنا چاہتا ہے, نہ کہ سست, مرد مومن دیکھنا چاہتا ہے. تو حضور نبی کریم علیہ السلام نے تیر اندازی کی تعریف فرمائی اور فرمایا کہ سنو یقیناً اس سے قوت تیر اندازی ہے. تو اس دور میں تیر انداز یعنی تیر جو تھا ناظرین, یہ یوں سمجھ لو کہ جس دشمنوں کے لیے بڑا مہلک تھا, اور اس سے گھبرایا جاتا تھا, کسی کو لگ جائے زہر میں بجھا ہوا تیر تو وہ زندہ نہیں بچتا تھا. تو اب اس دور میں نے جس طرح کل بھی عرض کیا کہ میزائل ہے, اس کے اندر مختلف چیزیں رکھی جاتی ہیں اور پھر لانچنگ پیڈ سے ناظرین میزائل کو ہدف پر داغا جاتا ہے. اس کے علاوہ بھی جتنے ناظرین بمز وغیرہ ہیں ساری چیزیں ہیں. یاد رکھیں کہ اسلام دہشت گردی نہیں پھیلاتا, اسلام کا دہشت گردی سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور یہ بات بھی یاد رکھیں کہ جتنی بھی جنگیں ہوئیں وہ ناظرین مسلمانوں پر مسلط کی گئی ہیں, اور مسلمانوں نے ان جنگوں کو ڈیفینڈ کیا ہے. اور لیکن اسلام یہ حکم دیتا ہے کہ اپنے آپ کو تیار رکھو, تاکہ اچانک کہیں سے دشمن آ جائے یا دشمن تمہارے خلاف اٹھ کھڑا ہو تو پھر تم مقابلے کے لیے تیار رہو. تو ناظرین اس کے علاوہ بھی جتنے بھی دور جدید کی ٹیکنالوجیز ہیں, جتنے بھی ہتھیار وغیرہ ہیں, وہ سب اس زمرے میں آئیں گے. پھر دوسرا فرمایا کہ وَمِرْ رِبَاطِ الْخَيْلِ, گھوڑوں کو باندھنا, یہ بھی باندھ کر رکھو, انہیں تیار رکھو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ناظرین کتنی پیاری بات ارشاد فرمائی کہ فرمایا کہ جہاں تک گھوڑوں کا تعلق ہے تو ناظرین فرمایا کہ تم جو ہے انبیاء علیہ السلام کے ناموں کے موافق نام رکھو,
अल्लाह अज़्ज़वजल को तमाम नामों में सबसे ज़्यादा महबूब नाम अब्दुल्ला अब्दुर्रहमान है। फिर फरमाया कि घोड़ों को बांध कर रखो, तैयार रखो, और उनकी पेशानियों को और उनकी रानों को मलो ताकि वो भी चुस्त रहें, और दीन की सरबुलंदी और मुसलमानों के दिफा के लिए उनको रखो, ना कि ज़माने जाहिलियत के बदले लेने के लिए। अल्लाह अकबर, कितनी प्यारी बात फरमाई। यहाँ पर फरमाया कि ज़माने जाहिलियत के बदलों के लिए नहीं, दुश्मनियों के लिए नहीं, हाँ जो दुश्मन इस्लाम है, जो मुल्क का दुश्मन है, उसके लिए उनको तैयार रखो। अब ये उस दौर में नाज़िन घोड़ा था जो कि जंगों में इस्तेमाल हुआ करता था, तो नाज़िन इस्लाम ने इसे पसंदीदगी की निगाह से देखा कि दुश्मनान इस्लाम अगर कुछ करते हैं तो इन घोड़ों पर सवार होकर उनसे जंग लड़ी जाती थी। तो अब नाज़िन घोड़े ज़ाहिर है कि जंगों में इस्तेमाल नहीं होते, तो अब दौरे जदीद के एतबार से नाज़िन कोई भी सवारियाँ हैं, मिसाल के तौर पर शिप है, मिसाल के तौर पर नाज़िन एरोप्लेन है, और इसके अलावा जितनी भी सवारियाँ हैं जो आज के दौर में हैं, आज की जितनी भी जदीद टेक्नोलॉजीज़ हैं, जैसे आबदोज़ वगैरह है, या जो है नाज़िन जंग शिकन हेलीकॉप्टर्स इस्तेमाल होते हैं, यानी दौरे जदीद के अतबार से जो भी जदीद सवारी है, जो भी जिस पर जिसके ज़रिए जंग की जाती है, तो उनको तैयार रखो नाज़िन, उनको तैयार रखो, ये इस्लाम का हुक्म है। तुरहिबून भी अदुवल्लाहि व अदुवकुम, फ़ायदा क्या होगा कि दुश्मन तुमसे घबराएगा। और इसके अलावा एक तो होता है सामने वाला दुश्मन, एक होता है जो दुश्मनों के दोस्त होते हैं, जो इस ताक में रहते हैं कि बस ये कमज़ोर हो और इस पर हल्ला बोल दें। तो फरमाए कि एक तो दुश्मन सामने है ना, एक छुपे हुए दुश्मन है, ताकि सामने वाला दुश्मन भी तुमसे डरे और जो छुपे हुए दुश्मन है वो भी घबराएं कि नहीं भाई इनके पास ताकत है। अल्हम्दुलिल्लाह नाज़िन, ये इस्लाम का हुक्म है। और यहाँ पर देखें हदीस पाक में क्या फरमाया कि ज़माने जाहिलियत के बदलों के लिए नहीं, अपने आप को तैयार रखो ताकि दिफा मजबूत हो, और ये इस्लाम का हुक्म है। तुरहिबूना बिही अदुवल्लाहि वअदुवकुम वआखरीन मिन दूनिहिम, ताकि तुम उसके ज़रिए डराओ अल्लाह के दुश्मनों को, अपने दुश्मनों को, और इसके अलावा जो दूसरे दुश्मन हैं। अब नाज़िन एक तो मैंने तफसीर अर्ज़ की कि वो दुश्मन जो छुपे हुए दुश्मन होते हैं, अब यहाँ दुश्मन से क्या मुराद है, और फिर इसके साथ साथ नाज़िन मैं ये भी अर्ज़ करूँगा कि जो जदीद टेक्नोलॉजीज़ के एतबार से नित नई इजादात सामने आती हैं, जो मुल्क के लिए अच्छी होती हैं, इंसानों के लिए अच्छी होती हैं, या जदीद साइंस जो नित नई इजादात करती है, जो मुसलमानों के लिए, इंसानों के लिए, मुल्क की मामलात के लिए अच्छी होती है, तो उनको इख्तियार करना, उनके लिए रिसर्च करना, मैं कहता हूँ ये भी कार्य सवाब है, ये भी कार्य सवाब है, इसलिए कि उसमें इंसानियत का फ़ायदा है। मैं इस पर इंशाल्लाह अर्ज़ करूँगा, लेकिन कल तफसीर के सेगमेंट में। आज के लिए इतना ही काफ़ी है नाज़िन, और इसके साथ ही हमारे इस प्रोग्राम का जो सेकंड सेगमेंट है वो कंप्लीट हुआ। चलते हैं थर्ड और लास्ट सेगमेंट की जानेब, कुरान सब के लिए। ये सेगमेंट आपका सेगमेंट है, दुनिया भर से हमें कॉल्स कर सकते हैं, स्क्रीन पर नंबर्स डिस्प्ले हैं, आपका ताल्लुक पाकिस्तान, पाकिस्तान से बाहर, दुनिया के किसी खत्ते किसी मुल्क से उठाइए अपने फ़ोन, डायल कीजिए, नंबर्स को ज्वाइन कीजिए, हमारे इस प्रोग्राम को देखते हैं। लाइन पर इस वक्त हमारे साथ कौन है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कहाँ से? जी सबक तर्जुमा सुनाइए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم। और अगर दुश्मन सुल्ला की तरफ माइल हो तो आप भी उसकी तरफ माइल हो, अल्लाह पर तवक्कल करें, बेशक वो बहुत सुनने वाला बेहद जानने वाला है। बाकी माशाल्लाह आपने बहुत अच्छा पढ़ा, लेकिन अल्लाह यहाँ पर लाम लफ्ज़ अल्लाह की लाम को पुर पढ़ेंगे, इसलिए कि माकबल लाम पर हर्फ पर ज़बर है, तो इसे पुर करके पढ़ा जाएगा अल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। जी कहाँ से? जी चपाल से। सबक का तर्जुमा सुनाइए। अऊज़ु बिललाहि अगर दुश्मन सुलह की तरफ माइल हो तो आप भी उसकी तरफ माइल हो, और अल्लाह पर तवक्कल करें, बेशक वो बहुत बेहद जानने वाला है, बहुत सुनने वाला, बेहद जानने वाला है। बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। नाज़िन चलते हैं नेक्स्ट कॉलर की जानिब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। जी कहाँ से? शहबाज से। जी सबक का तर्जुमा सुनाइए। जी
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل فاجنح فاجنح لها نہیں ایک منٹ ایک منٹ اس کو یوں پڑھیں صحیح پڑھیں فاجنح فاجنح لها لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم اور اگر دشمن صلح کی طرف مائل ہوں تو آپ بھی اس کی طرف مائل ہوں اور اللہ پر توکل کریں بے شک وہ سننے والا بے حد جاننے والا بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا السلام علیکم وعلیکم السلام جی کہاں سے صبح بخاری گزرا جی سبوں کو ترجمہ سنائیے لیکن ذرا اونچی آواز سے سنائیے جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِن جَنَحُوا لِلسَّلْمِ فَاجْنَحْ لَهَا وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ انہو ہوا سمیل علیم اور اگر دشمن صلح کی طرف مائل ہوں تو آپ بھی اس کی طرف مائل ہوں اور اللہ پر توکل کریں بے شک بہت سننے والا ہے اور بہت جاننے والا بہت بہت شکریہ بس یہ کہ علی اللہ لام کو یہاں پر پر پڑھیں گے لفظ اللہ کی لام کو اور انہو ہوا سمیل علیم کو ذرا واضح پڑھیں باقی ماشاءاللہ آپ نے بہت اچھا پڑھا اللہ رب العالمین اور اچھا پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے السلام علیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ جی کہاں سے ہاں جی میں سہیوال سے بات کر رہی ہوں جی سنائیے سب کو ترجمہ مفتی صاحب مجھے آپ سے یہ پوچھنا تھا کہ آپ نے ایک بار اصحاب کہف کے ناموں کے بارے میں بتایا تھا کہ ان کا تمیز بھی ڈال سکتے ہیں تو وہ مجھے بتائیے گا کہ ٹھیک ہے میں کسی گلے میں ڈالنا ہے یہ بازو سے باندھنا ہے جی مناسب موقع پر بتا دوں گا انشاءاللہ ٹھیک ہے ہاں جی ٹھیک ہے اور بسم اللہ کے بتائیے گا شروع میں لکھنے کی نہیں ٹھیک ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِن جَنَحُوا لِلسَّلْمِ فَاجْنَحْ لَهَا وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ ترجمہ اور اگر دشمن صلح کی طرف مائل ہوں تو آپ بھی اس کی طرف مائل ہوں اور اللہ پر توکل کریں بے شک وہ بہت سننے والا بہت جاننے والا ہے ماشاءاللہ آپ نے اردو کے ترجمے میں اللہ صحیح پڑھا اور عربی میں قرآن کی آیت میں آپ نے ذرا سا اس کو پر نہیں پڑھا علی اللہ نہیں علی اللہ کیونکہ لفظ اللہ کی لام سے پہلے والے حرف پر زبر یا پیش ہو تو اسے پر پڑھتے ہیں زیر ہو تو باریک پڑھتے ہیں بہت بہت شکریہ ناظرین و سامعین اس کے ساتھ ہی ہمارے اس پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا یہ پروگرام جیسے آپ روزانہ علاوہ ہفتے اتوار کے سپہر 4 بجے سے لائیو اور صبح 8 بجے سے ریپیٹ ٹیلی کاسٹ میں دیکھا کرتے ہیں فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا www.facebook.com/ARYQTV زندگی رہی تو انشاءاللہ کل سیم ٹائم آپ کی خدمت میں پھر حاضری ہوگی اس وقت کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے میزبان محمد سہیل رضا امجدی اور ARYQTV کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت اس دعا کے ساتھ کہ اللہ رب العالمین آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر رہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محمد کو تو نے جو قرآن دیا ہے کروڑوں دلوں میں مکمل چھپا ہے اے قرآن کے مالک گزارش ہے تجھ سے میرے دل میں قرآن بسا میرے مولا مجھے بھی